मुल्क नगोला के हमसाया मुल्क बागाना के दारुल-हुकूमत के एक होटल में इमरान अपने साथियों के साथ, जिनमें जूलिया, जोसेफ, जवाना और टाइगर शामिल थे, आज ही पहुंचा था और अपनी आदत के मुताबिक उन्हें होटल में छोड़कर वो किसी से मिलने के लिए चला गया था। और अब उसको गए हुए 2 घंटे गुजर चुके थे और ना ही उसकी वापसी हुई थी और ना ही उसने कॉल की थी। जूलिया कुर्सी पर खामोश बैठी हुई थी, जबकि उसके साथ ही कुर्सी पर टाइगर बैठा हुआ था। टाइगर से कुछ फासले पर जवाना बैठा हुआ था, जबकि जोसेफ ने कुर्सी पर बैठने से इनकार कर दिया था और गुज़िश्ता 2 घंटों से वो इस तरह अकड़ कर खड़ा था जैसे इंसान के बजाय कोई मुजस्मा हो। जोसेफ, अचानक जूलिया ने सख्त लहजे में कहा। यस मिस, जोसेफ ने मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता कि तुम इस तरह खड़े रहो, आखिर तुम बैठ क्यों नहीं जाते? जूलिया ने सख्त लहजे में कहा। इसलिए मिस कि आप आका इमरान की साथी हैं और टाइगर आका का शागिर्द, जबकि जवाना भी आका का साथी है। मैं जब आका के सामने नहीं बैठता तो उनके साथियों और शागिर्द के सामने कैसे बैठ सकता हूँ? आप बेफिक्र रहें, मैं मजीद कई घंटे इसी तरह खड़ा रह सकता हूँ। जोसेफ ने जवाब दिया। सुनो, मैं तुम्हें हुक्म देती हूँ कि कुर्सी पर बैठ जाओ और जब तक मैं ना कहूँ तुम कुर्सी से नहीं उठोगे। जूलिया ने गराते हुए लहजे में कहा। यस बेस, हुक्म की तामील होगी, जोसेफ ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा और फौरन एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। और जूलिया ने इस तरह लंबा सांस लिया जैसे उसके साथ से टनो बोझ हट गया हो। इसी लम्हे दरवाज़ा खुला और इमरान अंदर दाखिल हुआ तो जूलिया समेत सब खड़े हो गए, सवाए जोसेफ के। वो इत्मीनान से बैठा रहा। इमरान ने उसकी तरफ तवज्जो ना दी, लेकिन जूलिया का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। तुमने इमरान का एहतराम क्यों नहीं किया? वैसे तो इसे आका और खुद को गुलाम कहते हो, लेकिन हालत यह है कि एहतरामन उठकर खड़े भी नहीं हुए। जूलिया ने काट खाने वाले लहजे में कहा। क्या हुआ, क्यों गुस्सा कर रही हो? जोसेफ, क्या मसला है, मुझे बताओ, इमरान ने कहा। तो जोसेफ ने जूलिया का हुक्म तफसील से बता दिया। और अब मिस कहती हैं कि मैं एहतरामन खड़ा हो जाऊं, जब तक वो हुक्म नहीं देंगी मैं कैसे उठ सकता हूं? वो आका की साथी हैं, जोसेफ ने जवाब दिया। तो जूलिया के चेहरे पर पहले हैरत और फिर शर्मिंदगी के तासुरात उभर आए। आई एम सॉरी जोसेफ, अब तुम अपनी मर्जी से उठ या बैठ सकते हो, जूलिया ने शर्मिंदा से लहजे में कहा। तो इमरान बेख्तियार हंस पड़ा। उसने मुस्तकबिल भांप लिया है। जब शोहर बेचारा बीवी के हुक्म की तामील में उठक बैठक करता नजर आता है तो उसकी साथी की क्या जुर्रत है कि वो ना माने। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। शट अप, जो मुंह में आते हो बोल देते हो, नॉनसेंस, जूलिया ने गसीले लहजे में कहा, लेकिन उसका चेहरा बता रहा था कि गुस्सा मसनूई है। बास, हमारा मिशन तो नगूला में है, फिर हम यहाँ क्यों रुक गए हैं? अचानक टाइगर ने कहा। तुम मुझे बताओ कि हम क्यों रुके हैं यहाँ? इमरान ने उसका सवाल उसी पर डालते हुए कहा। इसलिए बास कि यहाँ से नगूला के लिए टिप पाकिशिया की निस्बत ज़्यादा आसानी से और अच्छी मिल सकती हैं। टाइगर ने जवाब देते हुए कहा। हमें जगह का इल्म है, लेकिन वहाँ के माहौल का इल्म नहीं है, इसीलिए मैंने यहाँ एक ऐसे आदमी की टिप हासिल की है जो हमारी रहबरी वहाँ के लिए कर सके। वो आदमी यहाँ आ रहा है, अगर वो काम का हुआ तो हम उसे भी साथ ले जा सकते हैं। इमरान ने कहा। अफ्रीका में जोसेफ से ज़्यादा और कोई क्या मदद कर सकेगा? जूलिया ने कहा। मैं नगूला कभी नहीं गया, इसीलिए मैं क्या कह सकता हूँ कि वो कैसा मुल्क है? जोसेफ ने कहा। तो सब बेइख्तियार मुस्कुरा दिए। इसी लम्हे कॉल बेल की आवाज़ सुनाई दी तो जोसेफ तेजी से उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। कौन है? उसने डोर फोन का बटन प्रेस करते हुए कहा। मेरा नाम शाबू है और मुझे मिस्टर माइकल से मिलना है। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। इमरान, जूलिया और टाइगर तीनों तकरीबन मेकअप में थे और इस मेकअप में इमरान ने अपना नाम माइकल रखा हुआ था। दरवाज़ा खोल दो जोसेफ, इमरान ने कहा। तो जोसेफ ने दरवाज़ा खोल दिया। दरवाजे पर एक छोटे कद का अफ्रीकी खड़ा था। उसके सामने मौजूद जोसेफ उससे हर लिहाज से दुगना दिखाई दे रहा था। आओ अंदर आ जाओ, जोसेफ ने अफ्रीकी ज़ुबान में कहा। शुक्रिया, आने वाले अफ्रीकी, शाबू ने कहा और अंदर दाखिल हुआ और अफ्रीका के मखसूस अंदाज में झुककर उसने जोसेफ को सलाम किया। तो जोसेफ ने उसके सर पर हाथ रख दिया जैसे लोग छोटों के सरों पर हाथ रखकर शफकत का इजहार करते हैं। मैं शाबू हूँ और मुझे जनाब माइकल से मिलने का हुक्म दिया गया है। आने वाले ने एक बार फिर अपना तारुफ करवाते हुए कहा। ये हैं आका जनाब माइकल, जोसेफ ने इमरान की तरफ इशारा करते हुए कहा। तो शाबू इमरान के सामने मखसूस अंदाज में झुक गया। आओ बैठो शाबू, ये मेरे साथी हैं। तुम बताओ कि तुम बुनियादी तौर पर कहाँ के रहने वाले हो? इमरान ने उसे साथ ही कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए कहा, जबकि इमरान के अकब में जोसेफ बड़े चौकन्ना अंदाज में इस तरह खड़ा था जैसे किसी भी लम्हे अगर उसे मामूली सा शक भी हुआ कि इमरान पर हमला हो सकता है तो वो किसी दियो की तरह हमलावर को उठाकर फिजा में उड़ जाएगा। जनाब, मैं नगूला का रहने वाला हूँ, मैंने वहाँ ड्राइविंग सीखी, फिर लाइसेंस लिया और अब मैं इस मुल्क में टैक्सी चलाता हूँ, शाबू ने जवाब देते हुए कहा। नगूला में कहाँ रहते थे तुम? नगूला तो खासा बड़ा मुल्क है, इमरान ने कहा। जी, नगूला में मेरी रहाइश क्लोगार में है, जो नगूला का जनूबी इलाका है, शाबू ने जवाब देते हुए कहा। नगूला का एक पहाड़ी इलाका है हांगू, क्या तुम उसके बारे में कुछ जानते हो? इमरान ने कहा। जी हाँ, वो क्लूगार से मुल्हिक है। ये सारा पहाड़ी इलाका है, वहाँ एक बड़ा कबीला रहता है जो शैतान की पूजा करता है। नगूला हुकूमत ने इस इलाके के गिर्द हारदार तारे लगाकर उसे बंद कर दिया है और हर अमकानी दाखिली रास्ते पर चेक पोस्ट बना दी है, क्योंकि हुकाम नहीं चाहते कि शैतान की पूजा के बारे में दुनिया को मालूम हो। उनका ख्याल है कि दुनिया के तकरीबन तमाम लोग
سوائے اس قبیلے کے شیطان کو برا سمجھتے ہیں، اسی لیے جب انہیں معلوم ہوگا کہ نگولا کا کوئی قبیلہ شیطان کی پوجا کرتا ہے تو پوری دنیا میں نگولا کے خلاف نفرت پھیل جائے گی۔ ویسے شیطانی قبیلہ بھی کسی اجنبی کو برداشت نہیں کرتا۔ شابو نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے کہا، تم خود کبھی ہانگو گئے ہو؟ عمران نے کہا، جی ہاں، بے شمار بار۔ ہمارے لیے تو وہاں آنے جانے پر کوئی پابندی نہیں ہے، شابو نے جواب دیا۔ اگر ہم وہاں جانا چاہیں تو کیا اس کا کوئی انتظام ہو سکتا ہے؟ عمران نے کہا، آپ وہاں کیوں جانا چاہتے ہیں؟ وہ لوگ تو اس قابل نہیں ہے کہ کوئی ان کا مہمان بنے۔ اگر آپ کے ساتھ ایک خاتون بھی ہے اور وہاں یہ کسی کو پسند آ گئی تو وہ سب مل کر آپ کو ہلاک کر کے انہیں اپنے پاس رکھ لیں گے، شابو نے کہا۔ اس بات کو چھوڑو، اپنے ساتھیوں کا تحفظ کرنا میرا کام ہے۔ جو کچھ تم بتا رہے ہو وہ ہمیں پہلے سے ہی معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود اگر ہم وہاں جا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی ساتھی کا تحفظ کر سکتے ہیں، بلکہ ہم کیا وہ خود اپنا تحفظ زیادہ اچھی طرح کر سکتے ہیں۔ تم صرف اتنا بتاؤ کہ اگر ہم وہاں جا کر رہنا چاہیں، ان سے ملاقات کرنا چاہیں اور ان کے پورے علاقے کو دیکھنا چاہیں تو کیا تم اس کا بندوبست کر سکتے ہو؟ عمران نے کہا، جناب آپ کو وہاں کے حالات کا علم نہیں ہے، البتہ ایک صورت ہو سکتی ہے کہ آپ کلوگار میں رہائش رکھیں، میں آپ کی ملاقات وہاں کے معبد کے پجاری سے کرا دوں گا۔ وہ بے حد لالچی اور دولت پرست آدمی ہے، وہ کئی ماہ بڑی دنیا میں جا کر عیش و آرام سے رہتا ہے، پھر واپس قبیلے میں آ کر سونا چاندی اکٹھا کر کے واپس چلا جاتا ہے۔ پجاری چونکہ صرف وہی ہو سکتا ہے، اسی لیے جب وہ قبیلے سے باہر جاتا ہے تو اپنی جگہ کسی کو بھی چھوٹا پجاری بنا دیتا ہے، شابو نے کہا۔ سونا چاندی کہاں سے آتا ہے؟ عمران نے کہا، وہاں پہاڑی علاقے میں سونا چاندی کہیں کہیں مل جاتے ہیں، چونکہ قبیلے والوں کے لیے یہ بیکار چیزیں ہیں، اسی لیے اول تو اسے اٹھاتے ہی نہیں، اگر اٹھا لیں تو پجاری کو دے دیتے ہیں۔ قبیلے والے شکار اور کھیتی باڑی کر کے زندگی گزارتے ہیں اور مرد خود اپنے گھر بناتے ہیں جہاں وہ اپنی مرضی کی عورتوں کے ساتھ رہتے ہیں، شابو نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ اگر بڑے پجاری کو سونا چاندی دیا جائے تو وہ ہمارا ساتھ دے سکتا ہے، لیکن ہمارے پاس کرنسی ہے۔ عمران نے کہا، وہ کرنسی کی اہمیت سے واقف ہے کیونکہ وہ یہاں بیرونی دنیا میں آتا جاتا رہتا ہے، اسی لیے وہ کرنسی بھی قبول کر لے گا، اور اگر پجاری آپ کو اپنا مہمان قرار دے دے تو آپ کو وہاں مکمل تحفظ مل جائے گا، شابو نے کہا۔ اور اگر پجاری نہ مانا تو پھر ہم نے تو بہرحال وہاں جانا ہے، عمران نے کہا۔ تو پھر یہی ہو سکتا ہے کہ آپ قبیلے کے سردار ماریو سے بات کر لیں، وہ بھی آپ کو مہمان قرار دے دے تو آپ کو تحفظ مل جائے گا، شابو نے کہا۔ آقا پلیز یہ باتیں نہ کریں، میرے ہوتے ہوئے کسی کی جرت ہے کہ آقا کو انکار کر سکے؟ میں اصل شیطان کو سامنے کھڑا کر دوں گا، پھر یہ سوائے ہمارا حکم ماننے کی اور کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اچانک خاموش کھڑے جوزف نے ہاتھ سے بلند آواز میں مداخلت کرتے ہوئے کہا، کہاں سے لاؤ گے اصل شیطان؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، وہ مجسمے صورت میں خود بھی سامنے آ سکتا ہے اور میرے اندر حلول بھی کر سکتا ہے، جوزف نے کہا۔ خاموش رہو، ایسا نہ ہو کہ ابھی تمہیں یہیں سے شیطان کے پاس روانہ کر دیا جائے، عمران نے سخت لہجے میں کہا۔ سوری باس، میں بھی شیطان کو پسند نہیں کرتا، جوزف نے فوراً ہی اپنا موقف بدلتے ہوئے کہا۔ تو شابو سنو، تم ہمیں کلوگر لے چلو، ہم یہاں سے تم سمیت فلائٹ کے ذریعے وہاں پہنچیں گے، وہاں ہم ایک بڑی جیپ لے لیں گے، اس کے ڈرائیور تم ہوگے، اور تم نے وہاں نگولا میں ہماری ملاقات پجاری سے یا دوسری صورت میں قبیلے کے سردار ماریو سے کرانی ہے، تمہیں منہ مانگا معاوضہ دیا جائے گا، بولو تیار ہو؟ عمران نے کہا، یس سر، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ کام کرنا ہے، اور سر مجھے کوئی معاوضہ نہیں چاہیے، صرف آپ کی طرف سے فیور چاہیے، شابو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، تم تیار رہو، تمہیں سب کچھ ملے گا، فیور بھی ملے گی، اور معاوضہ کے بارے میں کسی کو نہیں بتایا جائے گا، عمران نے کہا۔ تو شابو کرسی سے اٹھ کر عمران کے سامنے جھک گیا۔ سیدھے ہو جاؤ، آئندہ ہم میں سے کسی کے سامنے جھکے تو گردن توڑ دوں گا، مجھے معلوم ہے کہ تم اپنے رواج کے مطابق دوسروں کے سامنے تعظیماً جھکتے ہو، لیکن ہمیں یہ پسند نہیں ہے، آئندہ خیال رکھنا۔ اب تم جا سکتے ہو، اپنے کاغذات کی ایک کاپی مجھے بھجوا دینا تاکہ میں فلائٹ چارٹر کراتے وقت تمہارے کاغذات بھی جمع کرا سکوں، عمران نے کہا۔ یہ سر، حکم کی تعمیل ہوگی، شابو نے کہا، اور بغیر جھکے وہ مڑ کر دروازے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ جوزف نے اس کے لیے دروازہ کھول دیا اور اس کے جانے کے بعد دوبارہ بند کر دیا تو عمران نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ انکوائری پلیز، رابطہ ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ سافٹ کلب کا نمبر دیں، عمران نے کہا، تو دوسری طرف سے نمبر بتا دیا گیا۔ عمران نے کریڈل دبایا اور ٹون آنے پر اس نے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے، آخر میں اس نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا، اسی لیے گھنٹی بجنے کی آواز پورے کمرے میں سنائی دینے لگی، البتہ فون کرنے سے پہلے عمران نے فون کو ڈائریکٹ کرنے والا بٹن پریس کر دیا تھا تاکہ ہوٹل کی ایکسچینج سے فون کا رابطہ نہ ہو۔ یس سافٹ کلب، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ راجر سے بات کرائے، میں مائیکل بول رہا ہوں، عمران نے کہا۔ ہولڈ کریں، دوسری طرف سے کہا گیا، اور پھر فون پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو، راجر بول رہا ہوں، سافٹ کلب سے۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی، لہجہ تحکمانہ تھا۔ مائیکل بول رہا ہوں، مسٹر ٹورس ہوٹل سے، عمران نے کہا۔ او اچھا، آپ ہیں، فرمائیے کیا حکم ہے؟ دوسری طرف سے بولنے کے لہجے میں پہلے موجود تحکمانہ پن اچانک غائب ہو گیا تھا۔ 6 افراد کے لیے یہاں سے
کلو گھر کے لیے ایک فلائٹ چارٹر کرا دیں، کل صبح کے لیے پیمنٹ ہم خود کریں گے، عمران نے کہا۔ اوکے، ہو جائے گی، راجر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ شابو سے بات ہو گئی ہے، ہم اسے ساتھ لے کر جا رہے ہیں، عمران نے کہا۔ کیا آپ کو اطمینان ہو گیا ہے کہ وہ آدمی آپ کے لیے مفید رہے گا؟ راجر نے کہا۔ مفید ثابت ہوگا تو خود اس کا فائدہ ہوگا ورنہ خود نقصان اٹھائے گا، عمران نے کہا۔ اوکے سر، ٹھیک ہے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ میں تمہاری تعریف رابرٹ وان سے کروں گا، تم نے واقعی ہماری مدد کی ہے، عمران نے کہا۔ بے حد شکریہ جناب، میں ہر وقت آپ کی خدمت کے لیے تیار ہوں، راجر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کلو گھر کے لیے تم نے کوئی اسپیشل ٹپ دینی ہے؟ اس کے لیے تمہیں اضافی معاوضہ بھی ملے گا اور رابرٹ وان بھی خود تمہارا شکریہ ادا کرے گا، عمران نے کہا۔ آپ کا کام کلو گھر میں ہے یا کہیں اور ہے؟ راجر نے کہا۔ کلو گھر سے ملحقہ پہاڑی علاقے جسے ہانگو کہا جاتا ہے اور کاریڈور وادی میں رہنے والا قبیلہ جو شیطان کی پوجا کرتا ہے، ہمیں اس پہاڑی علاقے سے ایک غیر عارضی دھات کلاسیم تلاش کرنی ہے، عمران نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ آپ کلو گھر پہنچ کر وہاں کے فیمس ہوٹل کے سپروائزر سٹون سے رابطہ کر لیں، آپ کے بارے میں اسے آپ کے پہنچنے سے پہلے ہی آگاہ کر دیا جائے گا۔ وہ سپروائزر ہانگو کے چھوٹے سردار کا ہی بیٹا ہے، وہ اب بھی ہوٹل سے رخصت لے کر کئی کئی روز اس قبیلے میں گزارتا ہے، اور چونکہ وہ بیرونی دنیا کی چیزیں قبیلے کے بڑے سردار اور بڑے پجاری کے لیے لے کر جاتا ہے، اسی لیے دونوں اس کے دوست ہیں، وہ آپ کا کام کر دے گا، اسے آپ نے میرا حوالہ دینا ہے، راجر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، اب آخری کام ہے کہ ہانگو کے دارالحکومت کاشا میں کوئی ٹپ، عمران نے کہا۔ وہ کس مقصد کے لیے جناب؟ دوسری طرف سے کہا گیا کوئی ایکریمین گروپ ہمارے خلاف کام کرنے کے لیے یا اتحاد کے حصول کے لیے وہاں پہنچ سکتا ہے، اگر شابو کے ساتھ ہماری بات چیت نہ ہوتی تو ہم بھی کاشا جاتے، ہمیں اس گروپ کے بارے میں معلومات چاہیے، عمران نے کہا۔ اسمگلنگ کے وسیع نیٹ ورک سے وابستہ ایک آدمی بارٹر کاشا میں رہتا ہے، اس نے اسلحے کی بزنس کے سلسلے میں نگرانی کا وسیع نیٹ ورک بنا رکھا ہے، وہ آپ کو اطلاعات تو مہیا کر سکتا ہے لیکن وہ کوئی عملی کام نہیں کر سکتا اور اس کے لیے وہ اپنی مرضی کا معاوضہ بھی لے گا، راجر نے کہا۔ اسے فون کر کے ہمارے بارے میں بتا دو اور اس کے بارے میں تفصیل اور اس کا فون نمبر مجھے دے دو، پھر اس سے میں رابطہ کر لوں گا، عمران نے کہا۔ تو دوسری طرف سے راجر نے تمام تفصیل اور فون نمبر بتا دیا تو عمران کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے اور اس نے ریسیور رکھ دیا۔ ماسٹر، آپ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ رہے، جوانا نے پہلی بار بولتے ہوئے کہا۔ باس آپ مجھے کاشا بھیج دیں، میں اس بارٹر سے مل کر وہاں مخالف گروپ کو ٹریس کر لوں گا، جبکہ آپ کلو گھر جا کر آگے بڑھیں، ٹائیگر نے کہا۔ نہیں، ہم نے جو کام بھی کرنا ہے اکٹھے ہی کرنا ہے، عمران نے سخت لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، تو ٹائیگر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ایک بڑی اور طاقتور انجن والی جیپ ایک تنگ سی سڑک پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھی، ڈرائیونگ سیٹ پر کوٹو تھا جبکہ سائیڈ سیٹ پر ڈیانا اور رکبی سیٹوں پر ڈیانا کے تینوں ساتھی کرسٹی، جیمز اور چارلس بیٹھے ہوئے تھے، وہ دارالحکومت کاشا سے پہاڑی علاقے ہانگو جا رہے تھے جو دارالحکومت سے کافی فاصلے پر تھا، کوٹو چونکہ بڑے ماہرانہ انداز میں لیکن ہاسی تیز رفتاری سے جیپ چلا رہا تھا، اسی لیے وہ اب اس جگہ پہنچنے والے تھے جہاں سے ہانگو کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے اور اس کے گرد ہار دار تاروں سے حکومت نگولا نے راستہ بند کیا ہوا تھا اور جگہ جگہ چیک پوسٹیں موجود تھی جو کسی کو بھی یہاں آگے جانے سے روکتی تھی۔ چیک پوسٹ ابھی کتنی دور ہے؟ ڈیانا نے کوٹو سے مخاطب ہو کر کہا۔ کچھ ہی دیر میں چیک پوسٹ آ جائے گی میڈم، کوٹو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا کرو گے تم وہاں؟ کیا رشوت دو گے یا کوئی اور کام کرو گے؟ ڈیانا نے کہا۔ آپ کرنسی نوٹ تیار رکھیں، میں انہیں منا لوں گا، پھر ہم چیک پوسٹ کراس کر جائیں گے اور کسی کو معلوم بھی نہیں ہو سکے گا اور نہ ہی کوئی اطلاع ہوگی، کوٹو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تم فکر مت کرو، بات اعتماد سے کرنا ورنہ ہمیں یہاں قتل و غارت کرنا پڑے گی اور مجھے ہام ہاں کی قتل و غارت پسند نہیں، ڈیانا نے کہا۔ آپ بے فکر رہیں میڈم، کوٹو نے کہا اور پھر تھوڑی دیر بعد سڑک جیسے ہی مڑی کچھ دور ہی چیک پوسٹ نظر آنے لگی، راستے پر بیریئر لگا ہوا تھا جبکہ سائڈ پر دو کمرے تھے جن کے سامنے برآمدہ تھا اور وہاں مشین گنوں سے مسلح 4 افراد موجود تھے، بیریئر کے ساتھ بھی مشین گنوں سے مسلح 2 افراد کھڑے تھے، ان سب نے ملٹری یونیفارم پہنی ہوئی تھی، کوٹو نے جیپ روکی اور پھر اچھل کر نیچے اترا اور تیزی سے دوڑتا ہوا ایک کمرے میں داخل ہو کر ڈیانا کی نظروں سے اوجھل ہو گیا، وہاں موجود مسلح افراد خاموش کھڑے تھے، کسی نے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھی تھی، شاید یہ ان کی روٹین تھی۔ تھوڑی دیر بعد کوٹو ایک ادھیڑ عمر آدمی کے ساتھ کمرے سے باہر آیا، اس آدمی نے بھی ملٹری یونیفارم پہنی ہوئی تھی اور اس کے کاندھے پر مشین گن لٹکی ہوئی تھی، وہ کوٹو کے ساتھ جیپ کی طرف بڑھنے لگا۔ میڈم، بڑی مالیت کے 10 نوٹ دے دیں اور 1 ماہ تک ہانگو میں اطمینان سے رہیں، کوٹو نے قریب آ کر کہا تو ڈیانا نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اپنے ہینڈ بیگ میں سے بڑی مالیت کے 10 نوٹ نکال کر کوٹو کی طرف بڑھا دیے اور کوٹو نے نوٹ ادھیڑ عمر آدمی کے ہاتھ پر رکھ دیے جس نے بجلی کسی تیزی سے نوٹ کوٹ کی جیب میں ڈال لیے۔ میڈم، میں نے آپ کے ڈرائیور کو کہہ دیا ہے کہ آپ قبیلے کی حدود میں اس کی اجازت کے بغیر داخل نہ ہو ورنہ وہ اجنبی مردوں کو تو فوری ہلاک کر دیتے ہیں جبکہ عورتوں کو جبراً اپنی عورتیں بنا لیتے ہیں، ادھیڑ عمر آدمی نے کہا۔ آپ بے فکر رہیں جناب، میں ان کے ساتھ ہوں اور یہ سارا علاقہ میرا دیکھا بالا ہے اور میں اپنے قبیلے کے رسم و رواج کو اچھی طرح جانتا ہوں، کوٹو نے ادھیڑ عمر آدمی کو جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، بیریئر ہٹا دو اور اپنی آنکھیں بند کر لو، ادھیڑ عمر نے اونچی آواز میں کہا تو فوراً سڑک پر موجود بیریئر اٹھا لیا گیا تھا تو کوٹو نے جیپ ایک جھٹکے سے آگے بڑھا دی۔ ڈیانا نے دیکھا کہ واقعی اس ادھیڑ عمر سمیت سب نے آنکھیں بند کر رکھی تھیں۔
ये आंखें बंद करने का क्या मतलब हुआ? डयाना ने कहा तो कोर्टू बेइख्तियार हंस पड़ा। इस तरह वो कसम खा सकते हैं कि उन्होंने किसी जीप को बैरियर क्रॉस नहीं कराया, कोर्टू ने कहा तो डयाना समेत उसके सब साथी जो अब तक खामोश बैठे हुए थे बेइख्तियार हंस पड़े। आगे कोई बाकायदा सड़क नहीं थी, बस टेढ़ा मेढ़ा सा रास्ता था। पहाड़ी इलाका सामने ही नजर आ रहा था। हम कितनी देर तक कबीले में पहुंच जाएंगे? डयाना ने कहा हम कबीले से कुछ फासले पर जीप रोक देंगे, फिर मैं अकेला वहां जाऊंगा और सरदार मारियो से मिलकर उससे बात करूंगा और उससे झंडा लेकर वापस आऊंगा। फिर ये झंडा हम जीप पर लगा देंगे। इसके बाद हम जीप जहां चाहे ले जाएं। झंडे की वजह से कोई हम पर हमला नहीं करेगा और ना ही कोई गलत हरकत। फिर हम जीप समेत वहां पहुंच जाएंगे और जहां सरदार हमसे मुलाकात करेगा उसके बाद मुझे यकीन है कि हमें पनाह दे दी जाएगी और कोई बड़ा घर दे दिया जाएगा ताकि हम वहां रहाइश कर सकें, कोर्टू ने तफसील बताते हुए कहा। लेकिन जीप के लिए तेल कहाँ से आएगा? डयाना ने कहा जीप के अंदर 4 बड़े बड़े तेल के कैन मौजूद हैं, कोर्टू ने जवाब दिया। ओके ठीक है, डयाना ने कहा और खामोशी हो गई। फिर जीप पहाड़ी रास्ते पर चढ़ी और कुछ फासले पर मौजूद एक चट्टान की ओट में रुक गई। अब आप यहाँ रुके, मैं सरदार से मिलकर और झंडा लेकर वापस आता हूँ। मुझे 2-3 घंटे भी लग सकते हैं, लेकिन आप बेफिक्र रहें, यहाँ कोई नहीं आएगा, कोर्टू ने कहा। और फिर वो जीप से उतरकर पहाड़ी पर चढ़ता हुआ बड़ी चट्टान के पीछे गायब हो गया। मेरा ख्याल है कि हमें जीप में बैठे रहने की बजाय इधर उधर फैलकर पोजीशन ले लेनी चाहिए, क्योंकि कोर्टू पर अंधा एतमाद नहीं किया जा सकता, क्रिस्टी ने कहा। तो डयाना बेइख्तियार चौंक पड़ी। ओ तुम दुरुस्त कह रही हो, हमें मशीन पिस्टल्स लेकर पोजीशन ले लेनी चाहिए, डयाना ने कहा। तो सब एक एक करके जीप से नीचे उतरे और फिर जीप के अकबी हिस्से में पड़े स्याह रंग के बड़े से बैग में से मशीन पिस्टल निकालकर सबने एक एक ले लिया और फिर वो अलहदा अलहदा चट्टानों की ओट में इस तरह हो गए कि जिधर कोर्टू गया था वहां से कोई वापस आ रहा हो तो वो उसे नजर नहीं आए, क्योंकि उनका ख्याल था कि इस तरफ से कोर्टू की वापसी होगी। डयाना और क्रिस्टी दोनों एक ही चट्टान की ओट में थी, जबकि जैम्स और चार्लिस काफी दूर एक और बड़ी चट्टान की ओट में थे। अजीब चक्कर में फंस गए हैं हम, ना मुस्तकबिल का पता है और ना ये कि आगे क्या होगा, क्रिस्टी ने मुंह बनाते हुए कहा। ये क्या कह रही हो? क्या तुम पर डिप्रेशन का दौरा पड़ा है? डयाना ने गसीले लहजे में कहा। डिप्रेशन का नहीं, हैरत का। क्या तुमने अपनी और हमारी कैफियत देखी है? हम किस तरह और किस अंदाज में काम कर रही हैं? मुझे तो यूं महसूस होता है जैसे हम इंतहाई अनाड़ी लोग हों, क्रिस्टी ने कहा। अजीब हो तुम क्रिस्टी, पहले हम जीप में बैठे थे तो तुमने खुद ही कहा कि पोजीशन संभाल लें, अब खुद ही तुम्हें इस पर एतराज़ हो रहा है। डयाना ने कहा मैं ये बात नहीं कर रही, मैं ये कह रही हूँ कि हमने शायद ज़िंदगी में पहली बार किसी पर इस कदर एतमाद किया है कि एक लिहाज से अपनी जानें भी उसके हाथ में दे दी हैं। अब वो शख्स काबिल एतमाद है या नहीं, उस पर एतमाद करना हमाकत भी साबित हो सकता है, क्रिस्टी ने कहा। ये मिशन हमारा है, अब तुम खुद देखो कि वो हमें चेक पोस्ट से कैसे निकाल कर लाया है। तुम्हारा क्या ख्याल है कि हमें ऐसे अंदर आने दिया जाता? कभी नहीं, और अजनबियों से वो रकम लेने का भी रिस्क नहीं ले सकते, जबकि अपने आदमियों पर उन्हें एतमाद हो सकता है। कुछ नहीं होगा, घबराओ मत, डयाना ने कहा। और क्रिस्टी होर्न पहनकर खामोश हो गई। फिर तकरीबन 2 घंटों के बाद उन्हें एक चट्टान की ओर से झंडा लहराता नजर आया। ये जर्द रंग का झंडा था जिसके दरमियान 2 शोला बार आंखें दिखाई दे रही थी। नीचे कुछ लिखा हुआ था, लेकिन वो अफ्रीकी जुबान और रस्मुल हाथ में था, इसलिए वो उनसे पढ़ा नहीं जा सका था। और फिर चट्टान के ओर से निकलकर कोर्टू आता दिखाई दिया। झंडा उसके एक हाथ में था और उसके चेहरे पर मुसरत के तासुरात नुमाया थे। जब तक वो जीप के करीब ना पहुंच गया तब तक डयाना और उसके साथी चट्टानों की ओट में छुपे रहे। फिर सबसे पहले डयाना उठी तो उसके साथ थी क्रिस्टी और सामने वाली चट्टान के पीछे से चार्लिस और जेम्स भी बाहर आ गए। आप लोग छुप गए थे क्यों? कोर्टू ने हैरत भरे लहजे में कहा। हमें खतरा था कि हम पर अचानक कोई हमला ना कर दे, डयाना ने कहा। ओ नहीं, ये कबीला बेहद अमन पसंद है, बस अजनबियों को पसंद नहीं करता, लेकिन ऐसा भी नहीं कि बगैर कोई बात कहे हमला कर दे, कोर्टू ने कहा। अच्छा तुम बताओ क्या करके आए हो? डयाना ने कहा। सरदार मारियो से बात हो गई है, वो अपने मगरबी घर आया हुआ था जो यहाँ से हासा करीब है, उससे खुलकर बात हुई है। वो 1000 बड़ी मालियत के नोटों के इवज हमारी मदद के लिए तैयार है। वो हमें इस घर में जगह देगा, इस पर सरदार का झंडा लहराएगा ताकि कोई उस तरफ निगाह उठाकर भी ना देख सके, और वो धात को तलाश करने में हमारी मदद के लिए तैयार है। उसके मुताबिक उसे मालूम है कि धात किसके कब्जे में है और कहाँ है, लेकिन वो खुद बहैसियत सरदार उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अजनबी पर ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन उसके लिए 10,000 बड़ी मालियत के नोट देने होंगे। मैंने उसकी बातें मान ली हैं, उसने इसीलिए मुझे झंडा दिया है, कोर्टू ने कहा। उसने कहा है कि वो जिस आदमी के कब्जे में और जहाँ है वहाँ उसका हाथ नहीं पड़ता। वैसे सरदार मारियो पढ़ा लिखा भी है और बैरूनी दुनिया में रहकर तालीम हासिल करता रहा है, इसीलिए आप उसे सिर्फ अफ्रीकी हबशी ना समझे। यही गनीमत है कि वो हमारे लिए काम करने पर रजामंद हो गया है। वैसे अगर आपको सौदा पसंद नहीं तो ख़त्म कर देते हैं, कोर्टू ने कहा। ओके ठीक है चलो, डयाना ने एक लंबा सांस लेते हुए कहा। तो कोर्टू ने झंडे की एक रस्सी की मदद से जीप को इस तरह बांध दिया कि वो दूर से ही लहराता हुआ नजर भी आए और खुलकर नीचे भी ना गिर जाए। फिर वो ड्राइविंग सीट पर बैठ गया, जबकि डयाना और उसके साथी पहले ही जीप में बैठ चुके थे। कोर्टू ने जीप आगे बढ़ा दी और फिर वो जीप को इसी तरह चलाने लगा कि डयाना ने, जो अपने आप को माहिर ड्राइवर समझती थी, खौफ से आंखें बंद कर ली। लेकिन
کوٹو اس طرح اطمینان سے جیپ چلا رہا تھا جیسے کسی عالمی ریس میں حصہ لے رہا ہو۔ پھر دور سے چھوٹے چھوٹے مکانات نظر آنے لگ گئے جو وادی کے اندر چٹانوں سے بنے ہوئے تھے۔ ہر گھر ایک کمرے پر مشتمل تھا جس کے باہر برآمدہ تھا۔ مکانات پہاڑی چٹانوں سے بنائے گئے تھے اور چھت پر کوئی گھاس نما چیز ڈالی ہوئی تھی۔ ایک بڑے سے گھر پر ویسا ہی جھنڈا لہرا رہا تھا جیسا ان کی جیپ پر موجود تھا۔ جھنڈا دیکھ کر وہ سمجھ گئے کہ یہی سردار ماریو کا گھر ہے اور انہوں نے وہیں جانا ہے۔ پھر جیپ ڈھلوان سطح سے نیچے وادی میں اترنے لگی تو وہاں کئی لوگ جیپ کی آواز سن کر گھروں سے باہر آ گئے۔ ان میں نوجوان، بوڑھے، عورتیں اور بچے بھی شامل تھے۔ وہ سب صحت مند اور طاقتور جسموں کے مالک تھے۔ جب تک جیپ آگے نہ بڑھ جاتی اس وقت تک وہ لوگ دیکھتے رہے اور پھر واپس چلے جاتے۔ کئی آدمیوں کے چہروں پر ڈیانا نے جارحانہ پن بھی دیکھا، لیکن شاید جھنڈے کی وجہ سے وہ ان پر حملہ نہیں کر سکتے تھے۔ ان سب نے مخصوص افریقی لباس پہنا ہوا تھا۔ ڈیانا اور اس کے ساتھی سانس روکے بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ جیپ جس طرح ڈھلوان اتر رہی تھی یوں لگتا تھا کہ وہ کسی بھی لمحے الٹ کر لڑکیاں کھاتی ہوئی نیچے وادی میں جا گرے گی۔ لیکن کوٹو واقعی حیرت انگیز ڈرائیور تھا۔ اس کا نہ صرف اسٹیئرنگ پر مکمل کنٹرول نظر آ رہا تھا بلکہ بریک اور کلچ پیڈل پر بھی وہ اتنا ہی دباؤ ڈال رہا تھا جس سے جیپ کا توازن برقرار رہے۔ آخرکار وہ سردار ماریو کے گھر تک پہنچ ہی گئے۔ پھر وہ جیپ سے نیچے اترے تو کوٹو بھی نیچے اتر آیا۔ جیپ میں ہمارا اسلحے کا تھیلا اور دیگر مشینری ہے، اس لیے جیپ کو لاک کر دو کوٹو، ڈیانا نے کہا۔ یس میڈم، کوٹو نے کہا اور پھر اس نے جیپ کو لاک کر کے چابی ڈیانا کے حوالے کر دی جسے ڈیانا نے اپنے ہینڈ بیگ میں رکھ لیا۔ آئیے میرے ساتھ، کوٹو نے کہا۔ یہ لوگ جیپ کو نقصان تو نہیں پہنچائیں گے کیونکہ یہ جیپ کو اس طرح دیکھ رہے ہیں جیسے زندگی میں پہلی بار ایسی چیز دیکھ رہے ہوں، ڈیانا نے کہا۔ نہیں میڈم، اس پر سردار ماریو کا جھنڈا موجود ہے اور اس کی موجودگی میں کسی کو جرأت نہیں کہ وہ اسے ہاتھ بھی لگا سکے۔ البتہ آپ کی بات درست ہے، جیپ کو شاید یہ پہلی بار دیکھ رہے ہوں کیونکہ پورا علاقہ محصور کر دیا گیا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ لوگ نہ باہر جا سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی اجنبی آدمی اندر آ سکتا ہے۔ میرا مطلب ہے کہ اجنبی آدمی میں چونکہ اسی علاقے کا ہوں اسی لیے میری طرف کوئی متوجہ نہیں ہوتا، کوٹو نے جواب دیتے ہوئے کہا اور پھر وہ ان کی رہنمائی کرتا ہوا اس گھر کی راہداری کو کراس کر کے ایک دروازے نما حالات سے انہیں اندر کمرے میں لے گیا۔ وہاں لمبے اور بھاری جسم کا ایک آدمی فرش پر بچھی ہوئی شیر کی کھال پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی بڑی بڑی مونچھیں دونوں طرف لٹک رہی تھیں، آنکھوں میں تیز چمک تھی۔ شیطان، تم اجنبیوں کی آمد سے خوش ہوا ہے؟ میں سردار ماریو ہوں، شیطان قبیلے کا سردار۔ سردار ماریو نے ہاتھ اٹھا کر مخصوص انداز میں بات کرتے ہوئے کہا، ہمارا تعلق ایکلیمیا سے ہے اور ہم یہاں اسی لیے آئے ہیں کہ یہاں سے وہ دھات حاصل کر سکیں جو سفید ذرات پر مشتمل ہے۔ وہ دھات تمہارے کسی کام کی نہیں ہے لیکن ہمارے لیے بے حد کارآمد ہے۔ کیا تم اس کے بارے میں جانتے ہو؟ ڈیانا نے کہا، ہاں، ایک اجنبی پہاڑیوں پر گھومتا ہوا پکڑا گیا تھا، اس سے یہ ذرات برآمد ہوئے جو شیطان کے معبد کے بڑے پجاری چاشائی نے وصول کیے۔ پھر وہ آدمی غائب ہو گیا لیکن ہمیں بتایا گیا کہ اس کی لاش دیکھی گئی ہے اور اسے گدھوں نے کھا کر چٹ کر لیا تھا اور ذرات پجاری کے ہاتھ لگ گئے۔ اس نے ان ذرات کی مدد سے ہنڈیا کو تیزی سے فضا میں اڑایا اور اسے اپنا کمال بتایا۔ اس کے جواب میں ایک ذرے سے میں نے اپنے نیزے کو بہت دور موجود پہاڑی کی چوٹی تک پہنچا دیا جو بظاہر ناممکن تھا۔ سردار ماریو نے کہا، تو وہ ذرات اب کہاں ہیں؟ کیا تم لوگوں نے اس دھات کلاسیم کو اس طرح ہنڈیا اور نیزے چلا کر ضائع کر دیا ہے؟ ڈیانا نے غصیلے لہجے میں کہا، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ذرات بڑے پجاری کے قبضے میں ہے۔ میں اس کے پاس گیا تھا، اپنے ساتھ 4 چھوٹے سرداروں کو بھی لے کر گیا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ اگر ہم یہ ذرات آپ کی دنیا میں فروخت کر دیں تو ہماری پوری وادی سونے کی بن سکتی ہے۔ لیکن بڑے پجاری نے شیطان کی تصویر پر ہاتھ رکھ کر اور شیطان کی قسم کھا کر یہ کہا کہ اسے ان ذرات کے بارے میں علم نہیں ہے۔ اس آدمی کو معلوم تھا لیکن پھر وہ بھاگ گیا اور پھر اس کی لاش سامنے آئی اور بڑا پجاری شیطان کی قسم کھا کر جھوٹ نہیں بول سکتا۔ سردار ماریو نے کہا، شیطان کا تو کام ہی یہی ہے، وہ کیوں جھوٹی قسم نہیں کھا سکتا؟ ڈیانا نے کہا، تم نے پہلی بار یہ الفاظ کہے ہیں، آئندہ کبھی منہ سے ایسے الفاظ مت نکالنا ورنہ تم سب کی لاشوں کو گدھ کھائیں گے۔ سردار ماریو کے لہجے میں یک لہت سختی سی آ گئی۔ سردار، معاف کر دو میڈم، سردار کو 1000 بڑی مالیت کے کرنسی نوٹ دے دیں، کوٹو نے کہا۔ تو ڈیانا نے اس بات میں سر ہلایا اور اپنا ہینڈ بیگ کھول کر اس نے اس میں موجود بڑی مالیت کے نوٹوں کی 10 گڈیاں نکال کر سردار کے سامنے رکھ دیں۔ سردار نے ایک گڈی اٹھا کر اسے غور سے دیکھا اور پھر اس کے چہرے پر مسرت کے تاثرات ابھر آئے۔ ٹھیک ہے، سردار نے کرنسی نوٹ اٹھا کر اپنے عقب میں رکھتے ہوئے کہا، اب آپ یہاں رہ سکتے ہیں، پورے قبیلے میں گھوم پھر سکتے ہیں اور شیطان کے معبد میں بھی جا سکتے ہیں۔ میں اعلان کرا دیتا ہوں، آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا، لیکن اگر آپ یا آپ کے ساتھیوں نے ہمارے قبیلے کے کسی انسان، گھر یا شیطان کے معبد کو کوئی نقصان پہنچایا تو ہمارا معاہدہ ختم ہو جائے گا اور پھر تمہارے اور تمہارے ساتھیوں کے ٹکڑے اڑا دیے جائیں گے۔ اور ہاں کوٹو، وہ 10,000 بڑی مالیت کے نوٹ کہاں ہیں؟ وہ اب تک کیوں نہیں دیے گئے ہیں؟ سردار ماریو نے کہا، اس کے لیے شرط یہ ہے سردار کہ تم ہمیں بتاؤ گے کہ کلاسیم دھات کہاں اور کس کے قبضے میں ہے، اور یہ بات سچ ہونی چاہیے۔ ڈیانا نے کہا، میں شیطان کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جو کچھ میں کہوں گا وہ سچ ہوگا، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ سفید ذرات کلاسیم دھات بڑے پجاری چاشائی کے قبضے میں ہے۔ اس بارے میں کچھ بتانا یا نہ بتانا اس کی مرضی ہے، ہم اسے مجبور نہیں کر سکتے۔ سردار ماریو نے کہا،
یہ क्लास इमदाद अगर बड़े पुजारी के कब्जे में है तो यकीनन उसे माबद के अंदर ही छुपाई गई होगी और बड़े पुजारी को बताना पड़ेगा। डयाना ने कहा, ये तुम्हारा काम है, मेरा नहीं। मैंने कसम खाकर बता दिया है। अब वो 10,000 बड़ी मालियत के करेंसी नोट मेरे हवाले कर दो, सरदार मारियो ने कहा। तो डयाना ने लेडीज बैग की जिप एक बार फिर खोली और उसके बड़े से खाने में से बड़ी मालियत के करेंसी नोटों की पहले से 10 गुना ज्यादा तादाद में गड्डियां निकाल कर उसने सरदार मारियो के सामने रख दी, जिन्हें सरदार मारियो ने उठाकर गौर से देखने के बाद तमाम गड्डियां अपने अकब में रख ली। ये बात सुन लो कि तुमने बड़े पुजारी पर कोई हमला नहीं करना, वरना ये कबीला तुम्हारी बोटियां उड़ा देगा। हाँ, जुबानी तौर पर उसे जो मर्जी कह देना, सरदार मारियो ने कहा। ऐसे ही होगा, डयाना ने जवाब दिया। कोटू, मेरे साथ आओ और ये गड्डियां उठा लो, मेरे घर तक पहुंचा कर तुम वापस आ जाना। मैं तुम्हारी मौजूदगी में ऐलान करा दूंगा और पूरे कबीले में ये इत्तला पहुंचा दूंगा कि मैंने तुम्हें और तुम्हारी जीप को पनाह दे दी है। अब तुम चाहो जहां घूम फिर सकते हो। सरदार मारियो ने कहा। सरदार, ये बड़ा पुजारी किस वक्त माबद से बाहर मिलता है? डयाना ने कहा। वो अपनी मर्जी का मालिक है, सरदार मारियो ने जवाब दिया और दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। उसके पीछे कोटू था, जिसने एक कपड़े में करेंसी नोट की गड्डियां बांध रखी थी। यहाँ हमारे रहने के लिए ना बिस्तर है, ना पानी, ना वॉशरूम, हम यहाँ कैसे रह सकते हैं? डयाना ने कहा। यहाँ ये सब कुछ है, ये मेरा घर है। कोटू के साथ मैं अपना खास आदमी भेज दूंगा, वो तमाम इंतजामात कर देगा, सरदार मारियो ने कहा और कमरे से बाहर निकल गया। उसके पीछे कोटू भी था। अब हम यहाँ तक तो पहुँच गए हैं, अब आगे का क्या प्लान है? क्रिस्टी ने कहा। ये सरदार मारियो शैतान की कसम खाकर झूठ नहीं बोल सकता, इसीलिए हमें पुजारी को घेरना होगा। इसे इसके तसव्वुर से भी ज्यादा रकम की ऑफर करके हम उससे तमाम दाद हासिल कर लेंगे। डयाना ने कहा। मैडम, शैतान तो दूसरों को धोखा देना सिखाता है, फिर ये कैसे हो सकता है कि शैतान की पूजा करने वाले झूठ ना बोलें? चार्ल्स ने कहा। हमारे पास और कोई रास्ता भी तो नहीं है, इसीलिए हमें बहरहाल इसी रास्ते पर आगे बढ़ना है, डयाना ने कहा। तो इस पर सबने अस्मात में सर हिला दिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।